بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعت پاک کا مطلع حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. وہ آخری رسول وہ سردار انبیاء سب سے بلند نبیوں میں ہے جس کا مرتبہ جس پر تمام ہو گیا نبیوں کا سلسلہ وہ آخری رسول وہ سردار انبیاء جس نے گواہی دی ہے جس نے گواہی دی ہے خدا کے وجود کی خدا کے وجود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی آیا جو دو جہان میں رحمت کے واسطے ایساری اور خلوص محبت کے واسطے آسو بہا ایرات میں امت کے واسطے آیا جو دو جہان میں رحمت کے واسطے جس کی ہر ایک رات جس کی ہر ایک رات رکوع و سجود کی جس کی ہر ایک رات رکوع و سجود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی جس نے گواہی دی ہے خدا کے وجود کی محروم ہو گئے تھے جو راہ نجات سے منکر جو ہو گئے تھے خدا کی صفات سے وہ سب مٹا دیے گئے اس کائنات سے محروم ہو گئے تھے جو راہ نجات سے جس کی گواہ بستیاں تو سمود کی جس کی گواہ بستیاں تو سمود کی آدو سمود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی اور آخری بند بطور خاص مات کریں کی توفیق نے توفیق دین چھوٹے کبیرہ ہی مصطفیٰ ذلت سے دو جہان کی یا رب ہمیں بچا جس پر تیرا انعام ہے وہ راستہ دکھا توفیق دین چھوٹے کبیرہ ہی مصطفیٰ دکھلا نہ غم کو راغ نہ سا سارا یہود کی دکھلا نہ غم کو راغ نہ سارا یہود کی نہ سارا یہود کی اسی آخری رسول پہ بارش درود کی جس نے گواہی دی ہے خدا کی وجود کی جس نے گواہی دی ہے خدا کے وجود کی اسے آخری رسول پہ بارش درود کی سلام.